جزاک اللہ جزاک اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. انتہائی خوبصورت کلام شاعر آل عمران محترم جناب حضرت علی یوسف تقوی صاحب نے بارگاہ محمد اور آل محمد میں پیش کیا. دعا وہ ہے کہ پروردگار عالم آپ کی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. مولا کو ہم نہ دیکھ ہمیں آل محمد کے سوا. میں ملتمس ہوں شاعر آل عمران محترم جناب عمران علی زیدی انڈیا سے کہ وہ بارگاہ مستر توحید میں گلہائے عقیدت کے نذرانے پیش کریں. اللہم صل علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ. ایک کلام پیش خدمت سماعت کیجیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تاج ولا علی نے جو پہنا غدیر میں, تاج ولا علی نے جو پہنا غدیر میں, اترا عدو دین کا چہرہ غدیر میں, حکم خدا سے خم خدا کے رسول نے, حکم خدا سے خم خدا کے رسول نے, منصب علی کو سونپا ہے اپنا غدیر میں. اسے دیکھیے کہ چہرہ خوشی سے سارے محبوں کا کل اٹھا, چہرہ خوشی سے سارے محبوں کا کل اٹھا, من کنتو کا سنا جو ترانہ غدیر میں. اور رشک جنا ہے قم کی زمیں آج دیکھیے, رشک جنا ہے قم کی زمیں آج دیکھیے, پر نور ہر طرف ہے نظارہ غدیر میں. اور برسا رہے ہیں پھول فرشتے زمین پر, برسا رہے ہیں پھول فرشتے زمین پر, جبریل پڑھ رہے ہیں قصیدہ غدیر میں. اسے دیکھیے کہ پی کر جسے ہر ایک محب شاد ہو گیا, پی کر جسے ہر ایک محب شاد ہو گیا, وہ جام ہے نبی نے پلایا غدیر میں. اور لقمہ بنا ہے نار کا حارث وہ دیکھیے, لقمہ بنا ہے نار کا حارث وہ دیکھیے, اللہ کا عذاب جو آیا غدیر میں. اسے دیکھیے کہ چہرے منافقین کے پھر زرد ہو گئے, چہرے منافقین کے پھر زرد ہو گئے, ہر سمت جب دکھا میرا مولا غدیر میں, ہر سمت جب دکھا میرا مولا غدیر میں. اور عمران آج تم بھی مقدر سنوار لو, عمران آج تم بھی مقدر سنوار لو, تقسیم ہو رہا ہے عقیدہ غدیر میں, تقسیم ہو رہا ہے عقیدہ غدیر میں. السلام علیکم.